अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। तेलंगाना के कई अजला मानसून की शदीद बारिश की जद में आ गए हैं। इनमें जिला आदिलाबाद सरफहरिस्त है। आदिलाबाद टाउन केरला में तब्दील हो चुका है। 2 दिन से मुसलसिल मूसलाधार बारिश से कई मोहल्लेजात पानी में महसूर हो गए हैं और घरों में तक पानी दाखिल हो गया है, जिससे अवाम की परेशानियों में इजाफा हुआ है। जिन मकामात सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं उनमें शांति नगर, इंदिरा नगर, विवेक नगर और महालक्ष्मी शामिल हैं। लोगों ने शिकायत की कि गली कूचों में तक घुटनों तक पानी आ गया है और बल्दी हुक्काम पानी की निकासी के लिए अब तक नहीं पहुंचे। आदिलाबाद टाउन में कई स्कूल और बाजार भी बंद रहे। दफातर में भी हाजिरी कम देखी गई। मौके में मौसमियात ने पेशकशी की है कि आइंदा 48 घंटे काफी खतरनाक हो सकते हैं, क्योंकि शिमाली तेलंगाना के इन इलाकों में जबरदस्त बारिश का इम्कान है। अगला गिरा पिछला होशियार उर्दू का यह मुहावरा रियासत तेलंगाना में बारिश की सूरत हाल के पस मंजर में सही साबित होता है। केरला में सैलाब की तबाहकारियों के मद्देनजर चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने भी रियासत की पूरी मशीनरी को मुतहरिक कर दिया है। मौके मौसमियात ने 48 घंटों के दौरान रियासत के कई इलाकों में जबरदस्त बारिश की पेशकशी की है। चीफ मिनिस्टर ने आज एक आला सतही इजलास जिसमें रियासती वज़रा और तमाम सरकारी ओहदेदार शरीक थे, आदिलाबाद के बशमूल दीगर अजला में सैलाब की सूरत हाल का जायजा लिया। चीफ मिनिस्टर ने चीफ सेक्रेटरी SK जोशी, DGP महेंद्र रेड्डी से कहा कि वो अलर्ट रहे और तमाम अजला में स्पेशल ऑफिसरों का तकर्रुर करें। रियासती वज़रा को भी अपने मुतालिका अजला में इमदाद व राहत के काम में ओहदेदारों के साथ ताउन करने और अरकान असम्बली व काउंसिल को हल्कों में रहने की हिदायत दी। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि रियासती सेक्रेटरीट में सूरत हाल पर शब रोज नजर रखने एक सीनियर ओहदेदार को मामूर किया जाए। रियासती वजीर म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन KT रामाराव ने आज LB नगर में GHMC के उस कैंप का मुआयना किया जहां रियासती हुकूमत की कंटी वेलगू स्कीम के तहत अवाम की आंखों का मुफ्त मुआयना किया जा रहा है। KT रामाराव ने इस मौके पर मकामी अवाम से बातचीत भी की और इसको मुल्क भर की अनोखी स्कीम बताया। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत ने अवाम की फलाह बहबूद के लिए खुद को वक्फ कर दिया है। चीफ सेक्रेटरी SK जोशी ने आज जिले अहदेदारों के साथ एक जायजा इजलास में मानसून की सूरत हाल और कई अजला में मूसलाधार बारिश के मौजू पर वीडियो कॉन्फ्रेंस की और कहा कि हालात पर गहरी नजर रखी जाए, इमदाद और राहत की मिशनरी को मुतहरिक कर दिया जाए। इजलास में शरीक वजीर आपाशी T हरीश राव ने तमाम एग्जीक्यूटिव इंजीनियरों को हेडक्वार्टर पर मौजूद रहने की हिदायत दी। तालाबों और ज़खायर आब में पानी की सतह को मॉनिटर किया जाए और हर घंटा फ्लड कंट्रोल रूम को सैलाब की सूरत हाल से आगाह किया जाए। इस मौके पर मौजूद इंजीनियर मुरलीधर ने बताया कि कदम नारायण रेड्डी प्रोजेक्ट से 2 लाख क्यूबिक पानी और बेलमपल्ली प्रोजेक्ट से 3 लाख क्यूबिक पानी छोड़ा जाएगा। आंखों के मुफ्त मुआयने की रियासती हुकूमत की स्कीम कंटी वेलगू के तहत आज GHMC के तमाम 6 सर्कलों में खुसूसी कैंप लगाए गए, जिससे 16,000 अफराद ने इस्तेफादा किया। 3,124 मुस्तक अफराद में बाद मुआयना ऐनकें तकसीम की गई, जबकि 2,408 अफराद को मजीद इलाज के लिए आई हॉस्पिटल्स रुजू किया गया। GHMC के जराये के मुताबिक चार मीनार सर्कल में सबसे ज्यादा 3,405 अफराद ने आंखों का मुआयना करवाया। LB नगर में 2,927, खैरताबाद में 2,391, शेलिंगमपल्ली में 1,684, सिकंदराबाद में 3,044, कोकटपल्ली में 2,496 अफराद ने मुआयने करवाए। हैदराबाद के मेयर B राम मोहन, डिप्टी मेयर बाबा फसीउद्दीन और GHMC के कमिश्नर डॉक्टर जनार्दन रेड्डी ने इन कैंपों का मुआयना किया। बेंगलुरु से ताल्लुक रखने वाले LLB के एक तालिब इल्म ने मोजमजाई मार्केट के इलाके में वाक़े चॉइस लॉज में खुदकशी कर ली। पुलिस के मुताबिक 23 साला चिरंजीवी 2 दिन कबल होटल का कमरा हासिल किया था। आज सुबह मैनेजर ने उसे फोन किया तो कोई जवाब नहीं मिला। पुलिस ने दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल हुई तो उसकी नाश बाथरूम में लुंगी से लटकती भी पाई। पुलिस बेगम बाजार ने एक मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया है। शहर हैदराबाद के राउडी शीटर्स बाज दफा कैसे सोचते हैं, इसकी एक जिंदा मिसाल सोशल मीडिया में वायरल हुए एक वीडियोस के जरिए सामने आई, जिसमें देखा गया कि आजादी से एक दिन पहले यानी 14 अगस्त को हबीबनगर पुलिस स्टेशन के राउडी शीटर जंगली यूसुफ रियासत में बैन करदा हुक्का पीते हुए नजर आए।
یہی نہیں، ان کے ساتھ بہت سارے نوجوان بھی ان کے بلبوتے پر حقوق میں مشغول دیکھے گئے، اور یہ گیت سچ کر دکھائے کہ اب کوئی گلشن نہ اجڑے، اب وطن آزاد ہے۔ لہٰذا اس وائرل ویڈیو کے سہارے حبیب نگر پولیس کے انسپکٹر پی مدھوکر سوامی نے انہیں اور ان کے دوسرے ساتھیوں کو پولیس اسٹیشن بلوا کر ان کی کاؤنسلنگ کی اور انہیں سمجھایا کہ زندگی بڑی قیمتی ہوتی ہے، لہٰذا اسے حقے کے تمباکو سے نقصان نہ پہنچائے، اور دوسرے نئے نوجوانوں کو بھی اس لت میں پڑنے سے بچائیں۔ ایسا کرنے پر مقامی عوام نے انسپکٹر کا بہت بہت شکریہ ادا کیا۔ الحمدللہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں پیش کرتا ہے برانڈڈ کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، ایکسیسریز، سی سی ٹی وی کیمرہ، عمدہ کوالٹی، ہول سیل اینڈ ریٹیل، نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی سہولت بھی موجود ہے۔ گزشتہ 10 برسوں سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتبار کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ جی ہاں، ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی، بسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد۔ پروپرائٹر سید راشد علی ماجد۔ فون نمبر 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ اسٹار کراٹے کلب سلالہ بارکس سے تعلق رکھنے والے 2 بچے 14 سالہ عبداللہ علی اور 10 سالہ محمد مصطفیٰ علی شیموگا کرناٹک میں 17 تا 19 اگست منعقد ہونے والے بین الاقوامی کراٹے چیمپئن شپ میں حصہ لیں گے۔ کلب کے کوچ ایم اے مبشر نے اپنی نیک تمناؤں کے ساتھ ان دونوں کو وداع کیا۔ 28 سے زائد اشیاء پر جی ایس ٹی میں کمی کے باوجود ان اشیاء کو پرانی قیمتوں پر فروخت کرنے کے خلاف شہر بھر میں آج ایک زبردست مہم چلائی گئی۔ میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں کی 18 ٹیموں نے 62 کیسز بک کیے۔ کمشنر سول سپلائز اور کنٹرولر لیگل میٹرولوجی اکن سبروال نے کہا کہ جی ایس ٹی میں کمی کا فائدہ صارفین تک نہیں پہنچ رہا ہے اور انہیں ایسی بے شمار شکایت ملی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی ایس ٹی میں کمی کے باوجود پرانی قیمتوں پر بیچنے والوں کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی۔ آج جن اہم کاروباری اداروں میں چھاپے مارے گئے ان میں بنجارہ ہلز کے ریلائنس ڈیجیٹل، تارناکہ کا بگ بازار، مادھو پور میں ریلائنس مارٹ، ایبٹس کے میٹرو فٹ ویئر، موچی اور ملک پیٹ کے وینکٹ رمنا پینٹس اینڈ ہارڈ ویئر شامل ہیں۔ رین بازار پولیس اسٹیشن کی ایک پیٹرولنگ کار کی ٹکر سے ایک جاروب کش ہلاک ہو گئی۔ واقعات کے مطابق یہ واقعہ آج صبح پیش آیا جبکہ ہیڈ کانسٹیبل اشوک کمار انووا کار لے کر بڑا بازار کے قریب اچانک موڑ دیا اور وہاں جاروب کشی میں مصروف 55 سالہ سائی اماں برسر موقع ہلاک ہو گئی۔ پولیس رین بازار نے ایک مقدمہ درج رجسٹر کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ اس دلخراش حادثے کا ویڈیو زبردست وائرل ہوا ہے اور لوگوں میں شدید برہمی پائی جا رہی ہے۔ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جان و مال کی حفاظت کرنے والی پولیس ہی قاتل ثابت ہوئی۔ ریاستی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے جانا ریڈی نے ریاستی وزیر کے ٹی راماراؤ کو مشورہ دیا کہ اپنی زبان کو قابو میں رکھیں، بصورت دیگر عوام انہیں اچھا سبق سکھائیں گے۔ ایک میڈیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جانا ریڈی نے کہا کہ جمہوریت میں ہر ایک کو تنقید اور نکتہ چینی کا حق حاصل ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بڑے چھوٹوں کا ادب اور لحاظ بھی ختم ہو جائے۔ چیف منسٹر کو چاہیے کہ اپنے وزراء کو بات چیت کے آداب سکھائیں۔ انہوں نے 2 ارکان اسمبلی کی بحالی کا مطالبہ کیا جن کے تعلق سے ہائی کورٹ نے بھی حکم جاری کیا۔ ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ بی سمن نے صدر کانگریس راہل گاندھی کے دورے کو ایک تماشا قرار دیا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ راہل گاندھی نے اپنی تقاریر میں ٹی آر ایس حکومت پر تنقیدیں کی جبکہ انہیں یو پی اے کے 10 سالہ دور کی کارکردگی سے عوام کو واقف کروانا چاہیے تھا۔ صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم نے آج نامپلی میں عرس حضرات یوسفین کے سلسلے میں درگاہ اور اس کے اطراف اکناف کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے انتظامات کا جائزہ لیا۔
اور متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ زائرین کے لیے ہر طرح کی سہولت فراہم کریں۔ عرس تقاریب کا کل جمعے سے آغاز ہونے والا ہے۔ توقع ہے کہ نہ صرف شہر حیدرآباد بلکہ تلنگانہ کے بیشتر اضلاع سے بھی ہزاروں زائرین عرس شریف میں شریک ہوں گے۔ ریاستی گورنر ESL نرسمہن، تلنگانہ کے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ اور آندھرا پردیش کے چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو ان اہم ریاستی قائدین میں شامل ہیں جنہوں نے سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کے انتقال پر اپنے گہرے دکھ کا اظہار کیا اور ایک تعزیتی پیغام جاری کیا۔ واضح رہے کہ سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کا آج شام دہلی کے ایک دواخانے میں انتقال ہو گیا۔ وہ 93 برس کے تھے۔ واجپئی اس ملک کے 3 مرتبہ وزیر اعظم رہے ہیں، جس میں ایک میعاد انہوں نے مکمل کی۔ انسپکٹر پولیس حبیب نگر مدھوکر سوامی نے بقرعید کے پیش نظر اپنے علاقے کے 10 روڈی شیٹروں کو طلب کرتے ہوئے سخت پابند کیا اور انہیں غیر سماجی سرگرمیوں سے باز رہنے کی ہدایت دی۔ گوشہ محل کے متنازع رکن اسمبلی راجہ سنگھ نے کل یوم آزادی کے موقع پر ترنگا یاترا کے سلسلے میں بیگم بازار میں ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر تلنگانہ چندرشیکھر راؤ پر سخت تنقید کی اور کہا کہ وہ خود کو 8ویں نظام سمجھ رہے ہیں۔ بھگت سنگھ یووا سینا کے زیر اہتمام منعقدہ جلسے میں انہوں نے کہا کہ حکومت ترنگا یاترا کی اجازت نہیں دے رہی ہے، تو یہ KCR سے پوچھنا پڑے گا کہ آیا یہاں وہ اسلامک حکومت قائم کرنے جا رہے ہیں۔ راجہ سنگھ نے کہا کہ انہوں نے صبح کی ابتدائی ساعتوں سے اپنے حلقے میں جگہ جگہ جھنڈا لہرایا تاکہ نوجوانوں میں حب الوطنی کا جذبہ بیدار ہو، مگر افسوس کی بات ہے کہ ہمارے نوجوان یوم آزادی کے دن بھی 10 بجے تک گھروں میں سو رہے ہیں۔ راجہ سنگھ نے اپنی تقریر میں نظام دکن کے بارے میں بھی آئیں بائیں شائیں باتیں کی اور کہا کہ سابق ریاست حیدرآباد میں مظالم سہنے والے لوگ آج بھی زندہ ہیں اور نئی نسل کو ان سے مل کر معلومات حاصل کرنا چاہیے۔ پرانے شہر میں میٹرو ریل کے آغاز کا مطالبہ کرتے ہوئے مجلس کے سوا دوسری تمام جماعتوں کے قائدین نے فلک نما تشار مینار ایک ریلی نکالی۔ بعد ازاں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مختلف قائدین نے کہا کہ حکومت پرانے شہر کے اس علاقے کے لاکھوں عوام کو ٹرانسپورٹ جیسی اہم اور بنیادی ضرورت سے محروم نہیں رکھ سکتی۔ میٹرو ٹرین کے پہلے منصوبے میں پرانا شہر شامل تھا، لیکن اب اسے حذف کر دیا گیا۔ پرانے شہر میں میٹرو ریل عوام کے لیے راحت بخش ہوگی تو وہیں خود حیدرآباد میٹرو ریل کے لیے فائدہ بخش ثابت ہوگی، کیونکہ اس علاقے کے رہنے والوں کی اکثریت پبلک ٹرانسپورٹ پر انحصار کرتی ہے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرنے والے قائدین میں کمیونسٹ پارٹی کے علاوہ کانگریس کے لیڈر محمد غوث اور عثمان بن الحاجری وغیرہ شامل تھے۔ سٹی پولیس حیدرآباد نے نفرت انگیز تقریر کرنے میں بدنام گوشہ محل کے رکن اسمبلی راجہ سنگھ، بھگت سنگھ سینا کے لڈو یادو، مکند یادو اور دوسروں کے خلاف 5 مقدمات درج کیے ہیں۔ ان پر بغیر اجازت ترنگا یاترا نکالنے کی کوشش اور جلسہ منعقد کرنے کے الزامات ہیں۔ واضح رہے کہ کل صبح بیگم بازار چھتری کے پاس جلسہ منعقد کرتے ہوئے انہوں نے ٹریفک کے سارے نظام کو درہم برہم کر دیا تھا۔ نیز اپنی اشتعال انگیز تقاریر کے ساتھ انہوں نے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کو 8ویں نظام قرار دیا تھا اور سوال کیا تھا کہ ریاست تلنگانہ کو اسلامک اسٹیٹ بنایا جا رہا ہے۔ پولیس نے سدرشن چینل کے ایڈیٹر کو جو اس یاترا میں شرکت کرنے دہلی سے حیدرآباد آئے ہوئے تھے کل ایئرپورٹ سے ہی واپس کر دیا تھا۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے ورکنگ پریزیڈنٹ ملو بھٹی وکرما رکا نے بھی کانگریس قائدین کے خلاف KT رامارو کے لب و لہجے پر زبردست تنقید کی اور کہا کہ ایک ایسے شخص کے لیے جس نے انگریزی میڈیم سے تعلیم حاصل کی اور اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ بھی گیا، بس زبانی زیب نہیں دیتی۔ KT رامارو تہذیب کے تمام حدود کو پار کر چکے ہیں۔ گاؤں کشی کے خلاف شہر میں ابھیان شروع کرنے کی دھمکی دینے والے گوشہ محل کے رکن اسمبلی راجہ سنگھ شہر میں تو کچھ نہیں کر سکے، البتہ حیدرآباد سے 60 کلومیٹر دور یدادری ضلع کے ایک موضع میں 29 بچڑوں کو بچایا جو ایک ٹرک میں رکھے ہوئے تھے اور خود انہوں نے یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ راجہ سنگھ کے بقول ان بچڑوں کو بقرعید کے موقع پر ذبح کرنے لے جایا جانے والا تھا۔ مقامی گاؤں رکشکوں کی اطلاع پر وہ فوری پہنچ گئے۔ گاؤں رکشک کا منتر جاپنے والے راجہ سنگھ سے کوئی یہ تو پوچھے کہ انہوں نے گزشتہ 4 سال کے دوران اپنے حلقے میں کتنے گوشالہ قائم کیے۔ ونستھلی پورم میں 2 دن قبل ہوئے ٹریفک حادثے میں زخمی ایک راجستھانی ایشور لال آج علاج کے دوران زخموں سے جان بر نہ ہو سکا۔
इस हादसे में उसका एक दोस्त बरसरे मौका हलाक हो गया था। पुलिस ने हादसे के बाद फरार हो जाने वाले कार में सवार 2 अफराद पीबी रेड्डी और मोहम्मद अब्दुल रहीम को आज हिरासत में ले लिया। शुबा किया जाता है कि वह हालत नशा में गाड़ी चला रहे थे। पुलिस एलबी नगर मजीद मसरूफ तहकीकात है। भारत के साबिका पीएम और बीजेपी के सीनियर लीडर अटल बिहारी वाजपेयी अब इस दुनिया में नहीं रहे। उन्हें बीमारी सेहत के लिए एम्स में शरीक करवाया गया था। बीजेपी के एक दूसरे सीनियर लीडर एलके आडवाणी की साबिका में एक रथ यात्रा के बाद हमारे मुल्क में बाबरी मस्जिद ढा दी गई थी और बीजेपी सत्ता में आ गई थी। तब मरहूम कायद को वजीर आजम बना दिया गया था। भारत के सदर और वजीर आजम समेत कई आला लीडर्स ने इस मौके पर दुख का इजहार किया है। 15 अगस्त को मनाई गई 72वीं यौम आज़ादी तकारीब में पीएम मोदी ने गरीबों को किफायती इलाज मुआवजा मुहैया करवाने के लिए पीएम जन आरोग्य योजना का ऐलान किया। यौम आज़ादी के खास मौके पर पीएम मोदी ने बड़ी एहतियात से इशारा दिया कि 2022 तक भारत को वो खला में पहुंचा देंगे और सिक्योरिटी फोर्सेस में खवातीन को भी मजबूत मुकाम देने का उन्होंने ऐलान किया। मध्य प्रदेश के शिवपुरी में तफरीह के तौर पर मनाए जाने वाला मुकाम वाटरफॉल्स में फंसे 45 लोगों को राहत और बचाव की टीमों ने बचा लिया है, जबकि बहुत सारे बह जाने वाले लोगों की तलाश जारी है। सारे भारत में बारिश का कहर जारी व सारी है और ऐसे मौके पर केरला में सभी अजलाओं में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है और तकरीबन हवाई अड्डों को हफ्ते तक के लिए बंद भी कर दिया गया है। बीजेपी हुकूमत वाली रियासत ओडिशा के रायगढ़, कालाहंडी और आसपास के अजलाओं में बारिश ने जबरदस्त धूम मचा कर रखी हुई है और रेलवे ट्रैक्स खास तौर से इसकी जद में आ गए हैं और शदीद नुकसान की नजर हैं। लिहाजा बहुत सारी ट्रेन्स को अब बंद कर दिया गया है। रियासत तमिलनाडु में भी भारी बारिश से कावेरी नदी भरपूर चल रही है और सैलाब का खतरा उमड़ कर आ गया है। लिहाजा रियासती वजीर आरपी उदय कुमार ने नदी के आसपास वाले इलाके वालों को वहां से दूर हट जाने की अपील की है, जबकि महकमे मौसमियात ने नीलगिरी, कोयम्बतूर, थेनी, डिंडिगल और आसपास के अजलाओं में मजीद तेज रफ्तार बारिश की पेशकयासी भी कर दी है। भारत के सदर मुकाम दिल्ली में यमुना नदी का बहाव खतरे के निशान के ऊपर चल रहा है। लिहाजा सिक्योरिटी फोर्सेस ने किनारों पर बसे करीब 613 लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया है। हमारे मुल्क में आसमानी, जमीनी वगैरह वगैरह जबरदस्त तबाहियों के चलते चीफ इलेक्शन कमीशन ओपी रावत ने खबर दी है कि अगर लोकसभा इंतखाबात वक्त से पहले करवाने का फैसला किया जाता है तो महकमे इंतखाबात लोकसभा और 4 रियासतों के असेंबली इंतखाबात एक साथ दिसंबर में करवाने के लिए बिल्कुल तैयार है। दुनिया की तारीख में अमेरिका की जानिब से सोरिश ज़दा बना दिए जाने वाले मुल्क अफगानिस्तान के काबुल में एक खुदकुश बम धमाके में 48 लोगों की मौत हो गई है और सैकड़ों लोग शदीद जख्मी भी हो गए हैं। ये सरकारी खबर है। दुनिया में शोहरत पा जाने वाले नॉर्थ कोरिया के खिलाफ अमेरिका ने जो माशी तहदीदात आयद की थी उस पर चाइना और रशिया ने कुछ नुक्ताचीनी की थी। लिहाजा अब अमेरिका ने इन दोनों ममालिक पर भी तहदीदात आयद कर दी है। वैसे दुनिया की तारीख गवाह है कि हठ धर्मी ज्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रह सकती। इटाली के वजीर आजम यूसेपी कोंटे ने जेनेवा इलाके में एक पुल के ढह जाने पर 12 महीनों के लिए इमरजेंसी लागू कर दी है। मुल्क के सूडान में वाक़े दुनिया की तारीखी दरियाए नील में स्कूली बच्चों को ले जाने वाली एक कश्ती हादसे का शिकार होकर डूब गई और उसमें सवार करीब 22 बच्चे मौत के घाट उतर गए हैं।
انڈونیشیا میں منعقد کیے جانے والے 18 ایشین گیمز کی مشعل سارے ملک میں 1 مہینے تک گشت لگانے کے بعد اب جکارتا پہنچ گئی ہے۔ کھیلوں کی دنیا سے بھی ایک اندوہناک خبر ملی ہے کہ بھارت کی کرکٹ ٹیم کے سابقہ کپتان رہے 77 سالہ اجیت واڈیکر کا ممبئی میں انتقال ہو گیا ہے۔ وہ عرصہ دراز سے اپنی بیماریوں سے جوجھ رہے تھے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔